ٹینشن، ایبسینتھیا۔ میں ڈاکٹر ذوالفقار علی امادیان آن لائن ہومیو کلینک پہ اپنے تمام ناظرین کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ ہومیوپیتھک مدر ٹنچر کے سیشن کی آج یہ دوسری ویڈیو ہے۔ مزید اس پہ بات کرنے سے پہلے میں ایک دفعہ پھر آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ اگر آپ نے امادیان آن لائن ہومیو کلینک سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی پریس کیجیے تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ سب سے پہلے دیکھ پائیں۔ اور خاص طور پہ ہومیو اسٹوڈنٹس ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ان فیوچر کلینک پریکٹس پہ آپ امادیان آن لائن ہومیو کلینک سے زیادہ فائدہ حاصل کر سکیں۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ ایبسینتھیا مرگی کے دوروں کے لیے بہت مفید ہے۔ یہ مرگی کی مکمل تصویر پیش کرتی ہے۔ جب دورے کی کیفیت قریب ہوتی ہے تو اعصاب میں جھٹکے لگتے ہیں اور بہت شدت سے سر چکراتا ہے۔ مریض پر ایک ہذیانی کیفیت طاری ہو جاتی ہے۔ مریض کانپتا ہے، زبان کاٹتا ہے اور منہ میں جھاگ آ جاتا ہے۔ اس دوا میں کانپنے کی بہت اہمیت ہے، چاہے زبان کانپے یا دل کانپے۔ طبیعت میں وہم پیدا ہو جاتا ہے اور خواص کام نہیں کرتے۔ دورے میں مکمل بے ہوشی نہیں آتی۔ دورے کے بعد کچھ دیر کے لیے حافظہ ختم ہو جاتا ہے۔ مریض کو خوفناک مناظر نظر آتے ہیں، یاد نہیں رہتا کہ ابھی کیا ہوا تھا۔ اپنی جگہ سے اٹھنے پر چکر آتے ہیں اور پیچھے کی طرف گرنے کا اندیشہ ہوتا ہے۔ دماغ اور ریڑھ کی ہڈی میں سوزش ہو جاتی ہے، گدی میں درد ہوتا ہے، بھوک نہیں لگتی، احساس ہوتا ہے جیسے معدا میں پتھر پڑا ہوا ہے، معدے میں ٹھنڈک کا احساس ہوتا ہے، کڑوی کہ آتی ہے، حلق میں گولے کا احساس ہوتا ہے، شکم میں ابھارا، جگر کے مقام پر سوزش کا احساس، مسلسل پیشاب کی خواہش ہوتی ہے، پیشاب کی رنگت گہری زرد نارنجی اور بو گھوڑے کے پیشاب جیسی، جریان جو اعضاء کو ڈھیلا اور کمزور کرتا ہے، رحم میں درد ہوتا ہے، دائیں بیضت الرحم میں درد زیادہ ہوتا ہے۔ سبز یرکان یہ دوا حیض جاری کر دیتی ہے، وقت سے قبل مینوپاز آ جاتا ہے، پاؤں شدید سرد، اندرونی اعضاء کا فالج اور لنگڑی کا درد پایا جاتا ہے۔ اور یہ تھا ہومیوپیتھک مدر ٹنکچر کے سیشن کی آج دوسری کڑی۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹس میں ضرور بتائیے گا اور اپنے کسی بھی مسئلے کو آپ کمنٹس میں ڈسکس کر سکتے ہیں۔ اب آپ سے اجازت چاہیں گے، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔